یہ ممبر رسول ہے، بہت ہم اس کے قریب ہے. ممبر رسول ہے. یہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے، ممبر رسول. میری کوشش ہوگی یہاں پر بھی نفل ادا کروں، تو موقع مل رہا ہے انشاء اللہ. تھوڑی سی لوگ آگے ہوں گے تو راستہ بن جائے گا انشاء اللہ نماز نوافل ادا کرنے کا. پائی پینٹ